إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قال الله جل شأنه في كتابه المجيد ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون قبل احترام حاضرين جمعہ تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس نے ہم پر ہما قسم کی رحمتیں برکتیں نازل فرمائیں بعدہ درود و سلام ہو اس نبی ہدا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات مبارکہ پر جو رحمت للعالمین بنا کر کے بھیجے گئے معزز حاضرین اللہ تعالی بڑے ہی بہترین اسماء و صفات کا حامل ہے اللہ کے جتنے نام ہیں وہ تمام نام سب سے بہترین سب سے افضل سب سے اعلیٰ نام ہیں اور اس کی صفات سب سے عمدہ سب سے بہتر اور سب سے اعلیٰ صفات ہیں اللہ تعالیٰ نے اپنے جو نام ذکر کیے ہیں اس میں بڑا ہی اہم نام جس کے بندے بڑے زیادہ محتاج ہیں وہ ہے الرحمن الرحیم رحم فرمانے والا رحم کرنے والا مہربانی کرنے والا یہ اللہ تعالیٰ کا بڑا ہی عظیم نام ہے بلکہ بعض روایات کے مطابق بعض علماء کے اجتہادات و اقوال کے مطابق جو اسم اعظم ہے کہ جس کا نام لے کر کے اللہ کو پکارا جائے تو اللہ تعالیٰ دعائیں ضرور سنتے ہیں علماء کے قول کے مطابق الرحمن الرحیم وہ اسم اعظم ہے کہ جس سے اللہ تعالیٰ بندوں کی پکار کو سنتا ہے بندوں کی دعاؤں کو قبول کرتا ہے
یہ اللہ کی رحمت تمام بندوں کو، تمام مخلوقات کو شامل ہے، مسلمان ہو کہ کافر، نیک ہو کہ برا، بد اخلاق ہو کہ با اخلاق، ہر ایک کو اس کی رحمت نے ڈھانپ رکھا ہے، گھیرے میں لے رکھا ہے۔ وَرَحْمَتِي وَسِعَتْ كُلَّ شَيْءٍ، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ میری رحمت تمام چیزوں کو اپنے گھیرے میں لی ہوئی ہے۔ وہی دنیا و آخرت میں رحم کرنے والا ہے، اسی کی رحمت ہو تو دنیا کامیاب ہو، آخرتیں کامیاب ہوں، جنتوں کی حقداری ملے، جہنم سے نجات ملے، اور اس کی رحمت سے محرومی ہو تو نہ دنیا میں کامیابی نہ آخرت میں کامیابی۔ یہ وہ رحمان و رحیم ہے جو تمام مخلوقات پر رحم کرنے والا ہے، اور بالخصوص اس کی رحمت اپنے خاص بندوں کے ساتھ، ایمان والوں کے ساتھ کچھ مزید ہے۔ وَكَانَ بِالْمُؤْمِنِينَ رَحِيمًا، اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مؤمنوں پر بڑا ہی رحم کرنے والا ہے۔ اس کی رحمت دنیا میں کافروں مؤمنوں تمام کو شامل ہے۔ اگر اللہ کی رحمت نہ ہوتی، اگر اللہ رحیم نہ ہوتا، تو اس دنیا سے کافر ایک گھونٹ پانی نہ پی پاتے، ایک چھوٹا سا فائدہ حاصل نہ کر پاتے۔ کیسے ان کو فائدہ ملے جنہوں نے رب کا انکار کیا، رب کی ناشکری کی، رب سے غداری کی، اس کی ملکیت میں، اس کی سلطنت میں اس کے خلاف علم بغاوت کو بلند کیا؟ یہ محض اس کی رحمت ہے، اس کا فیصلہ ہے کہ اس نے معاملات کو قیامت کے لیے اٹھا رکھا ہے۔ اور وہی اللہ اپنے مؤمن مسلمان بندوں پر رحم کرنے والا ہے، اس کی رحمتیں اپنے مؤمن بندوں کے ساتھ خاص ہیں۔ بعض اوقات یہ رحمتیں فوری آ جاتی ہیں، مسلمان کو، مؤمن کو، نیک انسان کو مصیبتوں سے، آزمائشوں سے نجات دلا دیتی ہیں، بیماریوں سے شفا دلا دیتی ہیں، آفتوں سے، بلاؤں سے بچا لیتی ہیں۔ تو بعض اوقات اللہ کی رحمتیں کسی حکمت کے تحت، کچھ مؤخر ہو جاتی ہیں، تو یہ آزمائشیں اسے اللہ کے ہاں قیامت میں، آخرت میں رحمتوں کا حقدار بنا دیتی ہیں، اجر و ثواب کا مستحق بنا دیتی ہیں۔ یہ اللہ کی بعض اوقات بعض بندوں، بعض امتوں کے ساتھ حکمت ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ فوری ان پہ اس دنیا میں رحم نہ کر کے آخرت کے لیے ذخیرہ بنا دیتے ہیں، جنات کی، جنتوں کی حقداری ان کو دلا دیتے ہیں، جنتوں کے درجات کی بلندی عطا فرما دیتے ہیں۔ یہ اللہ تعالیٰ کی حکمت ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی دانائی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے حکمت بھرے فیصلے ہیں۔ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کی رحمت کے مظاہر اگر ہم دیکھنا چاہیں تو اپنا وجود اللہ کی رحمت کا مظہر ہے، یہ ساری کائنات اللہ کی رحمت کا مظہر ہے، اسلام کا اتارا جانا اللہ کی رحمت کا مظہر ہے، نبیوں رسولوں کا بھیجا جانا اللہ تعالیٰ کی رحمت کی نشانی ہے، آسمانی کتابوں کا نازل ہونا یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کی نشانی ہے، اور اللہ تعالیٰ نے جو شریعت بنائی، شریعت جو اللہ نے نازل کی، اللہ تعالیٰ نے احکامات کا بندوں کو جو مکلف بنایا، یہ اللہ کی رحمت کے آثار ہیں، یہ اللہ کی رحمت کی نشانیاں ہیں۔ اور معزز حاضرین، اس امت محمدیہ پر اللہ تعالیٰ کا بالخصوص رحم و کرم ہے، اللہ تعالیٰ نے امت محمدیہ پر خصوصی طور پر رحم و کرم نازل کیا۔ وہ بندشیں، وہ سختیاں، اور وہ سختیاں جو اللہ تعالیٰ نے اہل کتاب پر، یہودیوں اور نصارہ پر نازل کی تھی، امت محمدیہ سے اللہ تعالیٰ نے بہت سی بندشیں ہٹا لیں،
بہت سے بوجھ ہٹا لیے، بہت سے وہ احکام جس میں انسان کو تکلیف ہو سکتی ہے وہ تمام کے تمام اللہ تعالیٰ نے ہٹا لیے۔ یہ امت مسلمہ پر خصوصی طور پر رحمت ہے، یہ امت مسلمہ پر خصوصی طور پر رحمت ہے۔ اور شریعت کی پابندی کرتے ہوئے بندے کو کوئی دشواری پیش آ جائے، کوئی مشکل پیش آ جائے، اللہ تعالیٰ کے احکام کی بجا آوری میں بندے کو کوئی رکاوٹ پیش آ جائے، اللہ تعالیٰ نے رخصتیں بے حساب رکھی ہیں، اللہ تعالیٰ نے سہولتیں بے حساب رکھی ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کی نشانی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کا ایک اور مظہر ہے۔ اور اللہ تعالیٰ نے اس دنیا میں پیش آنے والی مصیبتوں پر صبر کرنے والوں کو، پیش آنے والی آفتوں پر صبر کرنے والوں کو اللہ تعالیٰ نے اجر و ثواب کے وعدے کیے، صبر کرنے والوں کے لیے جنت کے وعدے کیے، اللہ تعالیٰ نے ان کے دلوں کو سکون و اطمینان نصیب کیا، اللہ تعالیٰ نے ان کو صبر عطا کیا۔ یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کی نشانی ہے، یہ اللہ تعالیٰ کے بندوں پر فضل و کرم کی نشانی ہے۔ اور معزز حاضرین، اللہ کی مزید رحمت یہ بھی ہے، اللہ کے رحیم ہونے کی، اپنے بندوں پر فضل و کرم کرنے کی مزید نشانی یہ ہے کہ غلطی ہو جانے کے بعد اللہ تعالیٰ نے توبہ کے دروازے کھلے رکھے، توبہ کے دروازے اللہ نے کھلے رکھے ہیں، توبہ کے دروازے اللہ نے بند نہیں کیے، جب تک کہ اس کی روح اس کے حلق کو نہ آ جائے، اس کی جان نکلنے نہ لگے، تب تک اللہ نے توبہ کے کھلے دروازے رکھے کہ بندہ توبہ کر لے، استغفار کر لے، اللہ مغفرت کرنا چاہتا ہے، معاف کرنا چاہتا ہے۔ یہ اللہ کی رحمت کی نشانی ہے، یہ اللہ کے رحیم ہونے کی ایک اور نشانی ہے۔ اور اسی طریقے سے مختلف گناہ دنیا میں بندہ کرتا رہے، نافرمانیاں ہزار کرتا رہے، صبح شام اللہ کی نافرمانی والے کام کرے، اللہ کو غصہ دلانے والے کام کرے، اس کے باوجود اللہ تعالیٰ اس کی پکڑ نہ کرے، اس کو مزید مہلت دے، اس کو مزید مہلت دے، اس کو مزید وقت دے، یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے۔ تو معزز حاضرین، ایسی بے شمار رحمتیں ہیں، ایسی بے شمار رحمتیں ہیں جو ہماری زندگی پر، ہماری زندگی میں مکمل عام ہے، ہماری زندگی کو شامل ہیں، مکمل اللہ کی رحمتوں میں ہم جیتے ہیں، اللہ کے فضل و کرم میں ہم جیتے ہیں۔ یقیناً اللہ تعالیٰ مستحق ہے کہ اللہ تعالیٰ ہی کا نام رحمان و رحیم ہو، اللہ تعالیٰ ہی کا نام رحمان و رحیم ہو۔ اور معزز حاضرین، قیامت کے دن کی رحمتوں کی نشانیاں اگر آپ دیکھنا چاہیں تو کچھ نشانیاں میں آپ کے سامنے ذکر کر دوں کہ مومن جب قبر میں دفن کر دیا جائے، سوال و جواب میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے جو آسانی پیش آتی ہے، سوال و جواب میں اس کے سامنے جو سہولتیں پیش آتی ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے، یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے۔ اور اسی طریقے سے سوال و جواب میں کامیابی پر اللہ تعالیٰ قبر میں جو نعمتیں رکھ دیتا ہے، قبر کو کشادہ جو کر دیتا ہے، جنت کی کھڑکی کھول دی جاتی ہے، جنت کے بچھونے بچھو دیے جاتے ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کے مظاہر ہیں، یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت کے مظاہر ہیں۔ اور اسی طریقے سے معزز حاضرین، قیامت کا دن ہوگا، لوگ پریشان ہوں گے، حساب و کتاب شروع نہیں ہوا ہوگا، یہ اللہ کی رحمت ہے کہ ہمارے نبی محمد مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام، اللہ تعالیٰ ان کو سفارش کی اجازت دے گا، وہی آگے بڑھیں گے، وہی سجدہ کریں گے، وہی دعا کریں گے، انہی کی دعا سے حساب و کتاب شروع ہوگا، انہی کی دعائیں قبول ہوں گی۔ یہ امت محمدیہ پر بالخصوص اور تمام انسانوں پر بالعموم اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک رحمت ہے، اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک رحمت ہے کہ اللہ تعالیٰ اسی امت محمدیہ کے نبی محمد مصطفیٰ علیہ الصلوۃ والسلام کی سفارش سے حساب و کتاب کی ابتدا کریں گے۔ اور معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کی قیامت کے دن مزید رحمتوں میں سے ایک یہ بھی رحمت ہے کہ اللہ تعالیٰ مؤمنوں کو، نبیوں کو، شہیدوں کو، صدیقوں کو، نیک لوگوں کو اللہ اجازت دے گا کہ سفارشات کریں، یہ سفارش کریں گے، گنہگار بندوں کے حق میں سفارش ہوگی، کبیرہ گناہ، بڑے بڑے گناہ کرنے والوں کے حق میں سفارشیں ہوں گی، اللہ کے نافرمانوں کے حق میں سفارشیں ہوں گی، جو جہنم جا چکے ہوں گے ان کے حق میں سفارشیں ہوں گی، یہ اللہ کی رحمت ہے، یہ اللہ کی رحمت کا مظہر ہے۔ مزید یہ
کہ جب تمام سفارشیں ختم ہو جائیں گی، تمام سفارشات ختم ہو جائیں گی، سفارش کرنے والے ختم ہو جائیں گے، اللہ تعالیٰ کی رحمت ہوگی، اللہ تعالیٰ کا فضل ہوگا، اللہ تعالیٰ کا کرم ہوگا، اللہ تعالیٰ خود سے بے شمار بندوں کو جہنم سے نکال کر کے جنت پہنچائیں گے، جہنم کی نجات، جہنم کی آگ سے نجات دلائیں گے۔ یہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہے، یہ اللہ تعالیٰ کا احسان ہے۔ اور معزز حاضرین، جنت میں داخل ہونا یہ اللہ کی رحمت سے ہے۔ کسی کا عمل انسان کو جنت نہیں پہنچا سکتا۔ لن يدخل احدكم الجنه عمله، اللہ کے نبی نے فرمایا کہ تم میں سے کسی کا عمل کسی کو جنت کا مستحق نہیں بنا سکتا جب تک کہ اللہ کی رحمت نہ آ جائے۔ صحابہ نے پوچھا کہ اللہ کے نبی، آپ کا کیا حال ہے، کیا آپ کے اعمال بھی آپ کو جنت میں نہیں داخل کریں گے؟ کہنے لگے کہ اے صحابہ سن لو، میرے اعمال بھی مجھے جنت میں داخل نہیں کر سکتے جب تک کہ اللہ تعالیٰ اپنی رحمت میں مجھے ڈھانپ نہ لے، اللہ کی رحمت مجھے نہ آ جائے۔ جنت کا داخلہ بھی اللہ کی رحمت سے ملے گا۔ اور معزز حاضرین، اس قیامت کے دن جب ہر کوئی اپنے گناہوں کے پسینے میں شرابور ہوگا، پریشان ہوگا، اس دن گناہوں کی مغفرت کرنا یہ اللہ کی رحمت ہے۔ وہ گناہ جو اللہ نے دنیا میں چھپا دیے، لوگوں کو پتا نہ چلے، اکیلے میں تنہائیوں میں بندے نے کر لیے، ان گناہوں کو بندے کو بلا کر کے اعتراف کروانا اور یہ کہنا کہ میں نے گناہ دنیا میں چھپا دیے، آج میں نے گناہوں کی مغفرت کر دی، یہ بھی اللہ کی رحمت کا ایک مظہر ہے، یہ بھی اللہ کے رحم کرنے کا ایک مظہر ہے۔ ایسی بے شمار نشانیاں، ایسے بے شمار رحمت کے آثار ہیں، رحمت کی نشانیاں ہیں جو قیامت کے دن اللہ تعالیٰ کرے گا۔ اور سب سے عظیم رحمت یہ ہے، سب سے عظیم رحمت یہ ہے کہ اللہ تعالیٰ جنتیوں کو اپنا دیدار کروائے۔ دیدار رؤیت الہی ہو، رؤیت الہی ہو، یہ اللہ تعالیٰ کے چہرے کو دیکھنا، اللہ تعالیٰ کی طرف نظر کرنا، یہ دنیا یا جنت کی سب سے عظیم نعمت ہے جو اللہ تعالیٰ عطا کرے گا۔ معزز حاضرین، یہ مختلف مظاہر ہے، یہ مختلف آس ہے، یہ مختلف نشانیاں ہیں جو شریعت میں ہمیں ملتی ہیں کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں پر بڑا رحمان و رحیم ہے، بڑا رحمان و رحیم ہے۔ تو معزز حاضرین، اللہ سے رحمتوں کی امیدیں رکھیں، اللہ کی رحمتوں کو حاصل کرنے کی کوشش کریں اور اس بات کی پوری کوشش کریں کہ اللہ تعالیٰ کی رحمت ہمیں شامل ہو جائے، اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہو، اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہو۔ وَمَن يَقْنَط مِن رَّحْمَتِ رَبِّهِ إِلَّا الضَّالُّونَ، اللہ نے کہا کہ جو گمراہ ہوتے ہیں وہی اللہ کی رحمتوں سے مایوس ہوا کرتے ہیں، اور اللہ تعالیٰ نے کہا کہ وہی کافر ہے جو اللہ کی رحمتوں سے مایوس ہو جایا کرتے ہیں۔ تو بندہ کبھی اللہ کی رحمتوں سے مایوس نہ ہو۔ معزز حاضرین، جب اللہ کی رحمت اتنی وسیع ہے، اللہ کی رحمت اتنی عام ہے، تو یقیناً شریعت میں کئی ایسے طریقے بتائے گئے، کئی ایسے اعمال بتائے گئے کہ جن کے ذریعے بندہ اپنے آپ کو اللہ کی رحمتوں کا مستحق بنا سکتا ہے، کہ جن اعمال کے کرنے سے اللہ کی رحمتیں اس پہ نازل ہو سکتی ہیں۔ معزز حاضرین، ان اعمال میں سے ایک بڑا ہی عظیم عمل، بڑا ہی عظیم عمل یہ ہے کہ بندہ اللہ پر ایمان رکھے، اللہ پر ایمان رکھے، اللہ پر ایمان، اللہ پر یقین، اللہ پر توکل، اللہ پر بھروسہ، اللہ سے لو لگانا، اللہ سے جڑنا، اللہ سے قریب ہونے کی کوشش کرنا، یقیناً یہ چیزیں اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا بندے کو مستحق بنا دیتی ہیں، یقیناً اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا بندے کو مستحق بنا دیتی ہیں۔ یہ اعمال بڑے بہترین اعمال ہیں، خصوصاً ایمان باللہ، کہ اللہ پر بندہ اندھا دھند ایمان رکھے، اللہ پر بندہ ایمان بالغیب رکھے، ہمیشہ اللہ پر بھروسہ کرے، اسی اللہ سے ڈرے، اسی اللہ سے امید لگائے رکھے، یہ اللہ کو بڑا پسند ہے، یہ اللہ کو بڑا پسند ہے۔ اور بہت سی ایسی آیتیں ہمیں ملتی ہیں، بہت سی ایسی آیتیں قرآن مجید میں اور احادیث ہمیں ملتی ہیں جو یہ بتاتی ہیں کہ ایمان، ایمان وہ عمل ہے کہ جس کے ذریعے اللہ تعالیٰ بندوں پر رحم کرتا ہے، بندوں پر کرم کرتا ہے، بندوں پر اپنی رحمتوں کو نازل کرتا ہے۔ اور معزز حاضرین، وہ اعمال جو مزید اللہ کو رحمتوں، اللہ کی رحمتوں کا بندے کو مستحق بنا دیتی ہیں، اس میں سے ایک عمل یہ ہے کہ بندے کے دل میں اللہ کا ڈر ہو، تقوی ہو۔ جس کے دل میں اللہ کا ڈر اور تقوی ہو، اللہ تعالیٰ اس کو اپنی رحمتوں کا مستحق بنا دیتے ہیں۔ وَرَحْمَتِي وَسِعَتْ كُلَّ شَيْءٍ فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ، فَسَأَكْتُبُهَا لِلَّذِينَ يَتَّقُونَ،
اللہ تعالیٰ نے کہا کہ میری رحمت جو تمام لوگوں کو، تمام چیزوں کو، تمام مخلوقات کو شامل ہے، میں اس رحمت کو خاص کروں گا ان کے لیے جن کے دلوں میں اللہ کا تقویٰ ہو، جن کے دلوں میں اللہ کا ڈر ہو. میں اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ میں اپنی رحمت ان کے حق میں واجب کر دوں گا، لکھ دوں گا، ان کو حقدار بنا دوں گا جن کے دلوں میں اللہ کا تقویٰ ہو. تو معزز حاضرین، تقویٰ اپنے دلوں میں اللہ کا پیدا کریں، اللہ کا ڈر اپنے دلوں میں پالیں. کریں کوئی کام تو کرنے سے پہلے اللہ کے سامنے حساب و کتاب کا ڈر اپنے دل میں پیدا کریں کہ مجھے کام کرنا ہے، اس کا حساب و کتاب اللہ لے گا، اس کا سوال مجھ سے اللہ پوچھے گا، میرے نزدیک اس کا کیا جواب ہے. کوئی بات کہنی ہو، کہنے سے پہلے اپنا امتحان لے لے کہ بات جو میں کہنے جا رہا ہوں اللہ کو مجھے اس کا جواب دینا ہے. یہ تقویٰ جب دلوں میں آ جاتا ہے معزز حاضرین، بندہ اللہ کی رحمتوں کا مستحق ہو جاتا ہے. تقویٰ یہ ہے کہ آپ کوئی بھی بھلائی کا کام کریں، کوئی بھی بھلائی کا آپ کام کریں، اللہ کی طرف سے کوئی واضح دلیل آپ کے پاس ہو کہ یہ نیکی ہے، اللہ اس کو پسند کرتا ہے، پوری دلیل کے ساتھ، پوری وضاحت کے ساتھ، اللہ کی خوشنودی، اللہ کی رضا چاہتے ہوئے، دنیا کا کوئی اور مقصد اپنے دل میں نہ رکھ کر کے اللہ کی رضا کے خاطر کوئی نیکی کا کام کریں، اور کسی برائی سے آپ مکمل دلیل و برہان کے ساتھ سمجھتے ہوئے کہ یہ اللہ کی نافرمانی ہے، یہ اللہ کو غصہ دلانے والا کام ہے، اس سے آپ بچیں، اور بچتے ہوئے اللہ کی رضامندی چاہیں، اللہ کے لیے اس کو چھوڑیں، اللہ کے لیے اس کو نہ کریں، یہ تقویٰ کہلاتا ہے. تقویٰ یہ ہے کہ آپ بھلائی کے کاموں کو اللہ پر ایمان رکھتے ہوئے، اللہ کی رضا چاہتے ہوئے دلیل و برہان کے ساتھ کریں، اور برائیوں کو برائی سمجھتے ہوئے، اس کی دلیل کو جانتے ہوئے اللہ کے خاطر اس برائی سے آپ بچیں، یہ تقویٰ کہلاتا ہے. تو معزز حاضرین، اس میں آپ کی زبان سے نکلنے والے تمام اقوال، آپ کی زندگی کے تمام اعمال داخل ہیں، یہاں تک کہ آنکھوں سے ہونے والے اشارے، آنکھوں سے ہونے والے اشارے، بدن سے ہونے والی حرکتیں، یہ تمام کے تمام اس میں شامل ہیں کہ بندہ حرکت بھی کرے، بندہ اپنی آنکھوں سے کوئی اشارہ بھی کرے، یا تو خیر کا اشارہ ہوگا یا برائی کا اشارہ ہوگا. خیر کا ہوگا تو تقوی کی نشانی ہے، برائی سے بچنے کا ہوگا تقوی کی نشانی ہے. تو معزز حاضرین، تقوی کے ذریعے بندہ اللہ کی رحمتوں کا اپنے آپ کو مستحق بنا سکتا ہے. اپنے دلوں میں تقویٰ پیدا کرنے کی کوشش کریں، اللہ سے دعا مانگیں، اللہ سے دعا مانگیں کہ اللہ تعالی ہمیں اللہ کی رحمتوں کا مستحق بنائے، ہمارے دلوں میں اللہ تعالی تقویٰ پیدا کرائے. تقویٰ سے اللہ تعالی معاملات کو سدھار دیتا ہے، دنیا و آخرت کی کامیابی کی ضمانت اللہ تعالی دیتا ہے. اللہ تعالی سے دعا ہے کہ اللہ تعالی ہمیں اللہ کی رحمتوں کے مستحق ہونے والے اعمال کو اپنانے کی توفیق نصیب فرمائے. آمین. اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم وللسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. معزز حاضرین، وہ اعمال جو انسان کو اللہ کی رحمتوں کے مستحق بناتے ہیں بہت سے ہیں، اس میں سے دو مزید اعمال کا میں مختصر تذکرہ کروں گا. اس میں سے ایک یہ ہے کہ دیکھیں، آپ اپنے علاوہ دوسروں پر، چاہے وہ آپ کی اپنی بیوی بچے کیوں نہ ہوں، والدین کیوں نہ ہوں، پڑوسی کیوں نہ ہوں، دشمن بھی کیوں نہ ہو، یا اسی طریقے سے عام مخلوقات کیوں نہ ہوں، اگر آپ ان کے ساتھ رحیمانہ سلوک کریں گے، رحم والا سلوک کریں گے، تو اللہ تعالیٰ آپ پر اپنی رحمتوں کو نازل کرے گا، اللہ آپ کے ساتھ رحیمانہ سلوک کرے گا. من لا يرحم الناس لا يرحمه الله، جو لوگوں پر رحم کا معاملہ نہ کرے اللہ اس کے ساتھ رحم کا معاملہ نہیں فرماتے ہیں. معزز حاضرین، ایک حدیث میں اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا، الراحمون يرحمهم الرحمن، رحم کرنے والوں پر اللہ تعالیٰ رحم کرتا ہے، اللہ کی رحمتیں رحم کرنے والوں پر نازل ہوا کرتی ہیں. ارحم من فی الارض یرحمکم من فی السماء، کہ تم اللہ کے بندوں پر رحم کرو، زمین میں رہنے والوں پر رحم کرو، مخلوقات پر، جانوروں پر رحم کرو، اللہ تعالیٰ تم پہ رحم کرے گا. اور یاد رکھیں، یہ قاعدہ اسلام کا ہے، الجزاء من جنس العمل، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے، جیسا کرو گے ویسا بھرو گے، جو بوؤ گے وہی کاٹو گے.
بندوں کے ساتھ رحم کا معاملہ کرو تو اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ رحم کا معاملہ کرے گا۔ معزز حاضرین، وہ حدیث تو آپ نے سنی ہوگی کہ ایک بندہ بڑا پیاسا تھا، اس نے ایک کتے کو دیکھا کہ پیاس سے اپنی زبان زمین پہ چاٹ رہا ہے، لگا رہا ہے، اس کو اس پر بڑا رحم آیا، اس نے اس کے پانی پلانے کا انتظام کر لیا۔ اللہ تعالیٰ کو یہ ادا بڑی پسند آئی اور اللہ تعالیٰ نے اس بندے کی گناہوں کی مغفرت کر دی۔ ایک کتے پر رحم کے ذریعے اللہ تعالیٰ نے اپنی رحمتوں کا اسے حقدار بنا دیا۔ بندوں پر رحم کرو، اپنوں پر رحم کرو، اپنی بیوی بچوں پہ رحم کرو، اپنے پڑوسیوں پہ رحم کرو، عام مسلمانوں کے ساتھ رحیمانہ سلوک کرو، اللہ تعالیٰ سے رحم کی امید رکھو۔ الجزاء من جنس العمل، اگر سخت سلوک کرو گے، برا سلوک کرو گے، بدتمیزی کرو گے، معاملے میں سختی پیدا کرو گے، یاد رکھو اللہ تعالیٰ معاملے میں سختی پیدا کریں گے، اللہ تعالیٰ تمہارے ساتھ معاملے میں سختی سے نمٹیں گے۔ رحم کرو گے رحم ملے گا، سختی کرو گے معاملے میں اللہ کے ہاں بھی سختی ہوگی۔ معزز حاضرین، عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ نے اللہ کے نبی سے بیان کیا کہ ابھی ایک مانگنے والی آئی تھی، اس نے آ کر کے مجھ سے کچھ مانگا، سوائے ایک کھجور کے ٹکڑے کے کچھ میرے پاس نہیں تھا، میں نے اسے وہ دے دیا۔ اس نے بجائے اس کے کہ وہ خود بھوکی تھی، کھجور کھاتی، اس کے ساتھ دو بچیاں تھیں، اس نے کھجور کے دو ٹکڑے کیے، خود کچھ نہیں کھایا، ایک بچی کو آدھا، دوسری بچی کو ایک اور آدھا ٹکڑا دے دیا۔ تو نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے سن کر کہا کہ دیکھو، جس کو اللہ تعالیٰ بیٹیاں نصیب کرے، بیٹیوں کے ساتھ حسن سلوک کر لے، تو یہ اس کے لیے جہنم سے آڑ کا ذریعہ بنتی ہیں۔ بندوں کے ساتھ رحیمانہ سلوک یاد رکھیں، یہ اللہ تعالیٰ کے رحیمانہ سلوک کا بندے کو مستحق بنا دیتا ہے۔ اقرا ابن حابس نے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کو دیکھا کہ آپ حسن حسین کو بوسہ دے رہے ہیں، آپ انہیں چوم رہے ہیں، اس نے کہا کہ میرے 10-10 لڑکے ہیں، میں نے کبھی کسی کو بوسہ نہیں دیا۔ اللہ کے نبی نے کہا کہ اگر اللہ تعالیٰ نے تمہارے دل سے رحمت اٹھا لی ہے تو میں کسی چیز کا مالک نہیں ہوں، میں کچھ نہیں کر سکتا۔ تو معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ کے بندوں پر رحمت سے کام لیں، رحیمانہ سلوک کریں، اللہ تعالیٰ سے رحیمانہ سلوک کی امید رکھیں۔ اور اسی طریقے سے ایک اور عمل ہے کہ جس کے ذریعے بندہ اللہ کی رحمتوں کا مستحق بنا سکتا ہے، اپنے آپ کو بنا سکتا ہے، اللہ کی رحمتیں اس پہ آئیں گی، اللہ کے نبی کی خاص دعا اس کے لیے ہوگی۔ یہ وہ حدیث ہے جس کو جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے بیان کیا، امام بخاری کی روایت ہے، رحم اللہ عبدا سمحا اذا باع سمحا اذا اشترى سمحا اذا اقتضى۔ اللہ تعالیٰ اس بندے پہ رحم فرمائے، اللہ تعالیٰ اس بندے پہ رحم فرمائے جو کچھ بیچے تو نرمی کے ساتھ بیچے، بہتر انداز سے بیچے، جو کچھ خریدے تو بہتر انداز سے خریدے، نرمی کے ساتھ خریدے، کسی چیز کا تقاضا کرے، کسی چیز کو مانگے، کوئی چیز لے تو نرمی کے ساتھ لے، بہتر انداز کے ساتھ لے، یہ اللہ تعالیٰ کو بڑا پسند ہے۔ اللہ کے نبی نے اس پر رحمت کی دعائیں کی ہیں، اللہ تعالیٰ اس پر رحم کرتا ہے جو اپنے معاملات کو بہتر انداز سے پیش کرے۔ معزز حاضرین، لین دین کرنا، خرید و فروخت کرنا ہماری زندگیوں کا ایک حصہ ہے، ہماری زندگیوں کا ایک حصہ ہے، ہم کچھ نہ کچھ خریدتے ہیں، کچھ نہ کچھ بیچتے ہیں، آپس میں تقاضے کچھ نہ کچھ ضرور پیدا ہوتے ہیں، ان تمام معاملات میں اللہ کے نبی کی دعا ہے، سماحت جس کے اندر ہو، نرمی جس کے اندر ہو، بہتر انداز سے جو لین دین کرے، بہتر انداز سے جو اپنے مال کا، اپنی چیزوں کا تقاضا کرے، یقیناً وہ اللہ تعالیٰ کی رحمتوں کا اپنے آپ کو مستحق بنا دیتا ہے۔ تو معزز حاضرین، اگر اللہ کی رحمتیں چاہیے، خرید و فروخت اچھے انداز سے کریں، بہتر انداز سے کریں، تقاضے اچھے انداز سے کریں، اپنی چیز بھی مانگنا ہو تو اچھے انداز سے مانگیں، اللہ کی رحمتوں کے مستحق ہوتے ہیں۔ اور اس سے ہٹ کر کے ایک اور چیز آپ دیکھیں، ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، ان رحمت اللہ قریب من المحسنین، احسان کرنے والوں کے اللہ تعالیٰ کی رحمت بڑی قریب ہوا کرتی ہے، احسان کرنے والوں کی، احسان کرنے والوں کے بڑے قریب اللہ کی رحمت ہوا کرتی ہے۔ اللہ کی رحمتوں کے قریب ہونے کے اسباب میں سے ایک سبب یہ ہے کہ آپ لوگوں کے ساتھ احسان کا معاملہ کریں، بہتر معاملہ کریں۔ الاحسان الى كل شيء، اللہ کے نبی نے یہاں تک کہا، اذا قتلتم فاحسن القتلہ واذا ذبحتم فاحسن الذبح، اگر کسی کو قتل بھی کرنا ہو تو اچھے انداز سے قتل کرو، جانور کو ذبح کرنا ہو تو اچھے انداز سے ذبح کرو، یہ تعلیم نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے دی ہے۔ تو معزز حاضرین، ہر ایک سے اچھا معاملہ کرنا،
بلکہ زمین پر چلتے ہوئے زمین پر پیر پٹک کر نہ چلنا، اکڑ کر نہ چلنا، نرم انداز سے چلنا، یہ تمام چیزیں یاد رکھیں احسان کے دائرے میں آتی ہیں، اور احسان کرنے والے اللہ کی رحمتوں کے مستحق ہوتے ہیں، اللہ تعالیٰ کی رحمتیں ان پہ نازل ہوتی ہیں۔ تو جو باتیں میں نے ذکر کی ان باتوں کو سمجھنے کی کوشش کریں، اپنی زندگی کو اس کے مطابق گزارنے کی کوشش کریں، اور اللہ کی رحمتوں کے اپنے آپ کو مستحق بنانے کی کوشش کریں، اور اللہ سے دعائیں کریں۔ اللہ کی دعاؤں، اللہ سے رحمت الرحمن الرحیم کے نام سے خاص طور پر ان ناموں کا واسطہ دے کر کے اللہ سے اللہ کی رحمت کا مطالبہ کریں، تو اللہ تعالیٰ بندے کو اپنی رحمتوں کا مستحق بنا دیتا ہے، بندے کو اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں کا مستحق بنا دیتا ہے۔ اور جب تک اللہ کی رحمت نہ ہو، یاد رکھیں، نہ دنیا میں سکون کی زندگی ملے گی، نہ آخرت میں کامیابی ملے گی۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ رحمت کا معاملہ فرمائے، ہم پر رحم و کرم فرمائے، اور اللہ تعالیٰ وہ تمام اسباب جن اسباب سے اللہ تعالیٰ کی رحمتیں نازل ہوتی ہیں ان اسباب کو اپنانے کی اللہ توفیق نصیب فرمائے، اور اللہ تعالیٰ اس دنیا میں، قبر میں، آخرت میں، ہر جگہ ہم پر رحم و کرم کا معاملہ فرمائے، آمین۔ معزز حاضرین، اخیر میں ایک اہم اعلان ہے۔ جیسا کہ آپ تمام لوگوں کو پتا ہے کہ 11 اگست 2020 کو جو فساد کا یا کسی گڑبڑ کا معاملہ ڈی جے ہلی اور کے جی ہلی میں پیش آیا تھا، جس کے سبب بہت سے مسلم نوجوانوں کو گرفتار کر لیا گیا، اور ان نوجوانوں میں ایک بڑی تعداد ایسی ہے جو بے قصور ہیں، معصوم ہیں، جس کا اس واقعے سے کوئی تعلق نہیں ہے، ایسے بہت سے نوجوانوں کو اٹھا لیا گیا ہے، سلاخوں کے پیچھے ڈال دیا گیا ہے، اور ان پر یو اے پی اے ہو یا اس جیسے بڑے بڑے الزامات، بڑے بڑے دفعات لگا دیے گئے ہیں۔ پولیس بھی مانتی ہے کہ بے قصور ہیں، گورنمنٹ بھی مانتی ہے کہ بے قصور ہے، لیکن جب رہا کرنے کا مسئلہ آئے تو پولیس اور گورنمنٹ یہ دونوں آ کر کے آڑ بننے لگے ہیں، ان کی رہائی کے راستے آسان نہیں ہو رہے ہیں، ان کی رہائی بڑی مشکل ہو جا رہی ہے۔ بڑے دن گزر گئے، اگست سے لے کر کے جنوری تقریباً کئی مہینے گزر گئے، یہ لوگ اب تک سلاخوں کے پیچھے ہیں، ظلم کا، بربریت کا شکار ہیں۔ تو معزز حاضرین، مسلمانوں کی جماعتوں نے بڑی کوششیں کی اور کوششیں کر رہی ہیں، کوششوں میں لگی ہیں، وکلا ہوں یا دوسرے ذمہ دار حضرات ہوں، ان کوششوں میں ضرور لگے ہیں۔ معزز حاضرین، مختلف جماعتوں کی طرف سے، مسجد کے لوگوں کی طرف سے، اور تمام مسلمانوں کی طرف سے آپ سے آج کے دن یہ گزارش کی جاتی ہے کہ 22 جنوری آج جمعہ کے دن آپ تمام سے اس بات کی گزارش ہے کہ آپ لوگ اپنے کاروبار کو آج نہ چلائیں، علامت کے طور پر، نشانی کے طور پر کہ اس عمل سے ہم لوگ ناراض ہیں، یہ عمل ناراض کرنے والا ہے، ہم مسلم قوم اس سے ناخوش ہیں۔ اس کے تعلق سے حکومت کو ایک صحیح موقف اپنانا چاہیے اور بے گناہوں کو رہا کرنا چاہیے۔ یہ پیغام دینے کے لیے تمام مسلم جماعتوں نے مل کر کے یہ فیصلہ کیا ہے کہ آج کے دن تمام لوگ اپنے اپنی دکانوں کو، کاروباروں کو بند رکھیں۔ رزق اللہ کی طرف سے، اللہ آپ کو رزق دے گا، اپنے تمام کاروباروں کو بند رکھیں۔ یہاں تک کہ اس میں یہ بھی اعلان ہے کہ رکشہ چلانے والے ہوں، آٹو چلانے والے ہوں، آئندہ جمعہ 22 جنوری ہے، آئندہ جمعہ 22 جنوری آپ تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ آئندہ جمعہ مکمل دن اپنے کاروبار کو، اپنی دکانوں کو، اپنے ہر قسم کی جو بھی آپ کی مصروفیتیں ہوں، ان تمام مصروفیتوں کو بند رکھ کر کے آپ اس بات کا احتجاج درج کرائیں حکومت کے پاس کہ آپ اس کے تعلق سے ناخوش ہیں، آپ چاہتے ہیں کہ ان لوگوں کے ساتھ انصاف ہو، ان لوگوں کو حق ملے، ان لوگوں پر ظلم نہ ہو، ان کے گھر والے پریشان ہیں، ان کی پریشانیاں دور ہوں۔ تو آپ لوگ بھی، اور جن تک میری بات پہنچے اور جن تک آپ بات پہنچا سکتے ہیں، ان تمام تک بات پہنچائیں کہ 22 جنوری آئندہ جمعہ تمام لوگوں سے گزارش ہے کہ اپنے کاروبار کو، حتیٰ کہ رکشہ چلانے والے، آٹو چلانے والے، کسی بھی قسم کی کوئی بھی مصروفیت والے، ایک دن پہلے، دو دن پہلے اپنا کچھ بندوبست کر لیں اور اس دن مکمل بند رکھیں۔ انشاءاللہ ایک اچھا پیغام حکومت کو ملے گا، اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ جو مظلوم بند ہیں، اللہ تعالیٰ ان کے لیے آسانیاں فرمائے، ان کی گلو خلاصی کے راستے آسان کرے، ان کو ظلم و بربریت سے نکالے۔ اللہ تعالیٰ مسلم نوجوانوں کو ہدایت دے، اللہ ان کو دین سے قریب کرے، ہر وہ کام جو اسلام کے خلاف ہو، حکومتوں کے خلاف ہو، اخلاق کے خلاف ہو، مروت کے خلاف ہو، ان تمام
کاموں سے نوجوانوں کی اللہ تعالیٰ حفاظت فرمائے، اللہ تعالیٰ ان کے گھر میں جو پریشان ہیں ان کی پریشانیوں کو دور فرمائے، اللہ تعالیٰ غیبی طور پر ان کے تمام وسائل کو مہیا کرے، اور اللہ تعالیٰ ان کو جو کچھ تکلیفیں اٹھائے ہیں اس کا بہتر سے بہتر بدلہ اس دنیا و آخرت دونوں جگہ عطا فرمائے، آمین۔ اقول قولی هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين، ان الله وملائكته يصلون على النبي، يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما، اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد، وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة وعن الصحابة أجمعين وعنا معهم بعفوك وكرمك يا أرحم الراحمين، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون، اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.